नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बादु फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाह पाक कुरान पाक में फरमाते हैं, बाहवाला सूरत अल कहफ 27 नंबर आया। बाहवाला अल कहफ 27 नंबर आया, जिसका तर्जुमा ये है, और ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तुम्हारे रब की किताब में से जो कुछ तुम पर वही किया गया है उसे यूं का तू सुना दो, कोई उसकी बातों को बदल देने का मजाज नहीं है और तुम इसके सिवा कहीं कोई जाए पनाह ना पाओगे। हम आज पारा नंबर 19 की सूरत अल फुरकान को तफसीलन जानेंगे। सूरत अल फुरकान, इस सूरा का नाम इसकी पहली ही आयत से माखूज़ है। अलामत के तौर पर है, ये मौज़ूए उन्वान नहीं है, ताहम मज़मून सूरत के साथ ये नाम एक करीबी मुनासबत रखता है। मज़ामीन पर गौर करने से साफ मालूम होता है कि इसका ज़माना नज़ूल भी सूरत अल मोमिनून का है, यानी ज़माना क़याम मक्का का दौरे मुतवस्सित। इब्न जरीर रज़ियल्लाहु अन्हा और इमाम राज़ी रज़ियल्लाहु अन्हा ने ये रिवायत नकल की है कि ये सूरह निसा से आध साल पहले नाजिल हुई थी। सूरत अल फुरकान से सूरतों का चौथा ग्रुप शुरू हो रहा है। इस सूरत का मरकज़ी ख़याल कुरान और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दिफा है। मुखालफीन ने जो सवालात कुरान और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ख़िलाफ़ उठाए, वो इसमें नकल करके उनके जवाबात दिए गए हैं। साथ ही मुखालफीन के एतराज़ात के मुहर्रिकात का भी बता दिया गया है और कुरान की जिन बातों से वो ख़ास तौर पर मुतनफ़िर थे, मसलन दावत तौहीद या क़यामत और अज़ाब का आना, वो मज़ीद दलाइल के साथ वाज़िह किए गए हैं। सूरत अल फुरकान का तज़किया पेश करेंगे। सूरत अल फुरकान एक मक्की सूरत है। इसमें 77 आयतें और 6 रुकू हैं। आयत नंबर 1 ता 9 का तर्जुमा देखेंगे। पहली आयत में अल्लाह ताला फरमाते हैं, जिसका तर्जुमा ये है, वो अल्लाह अज़्ज़ व जल बहुत ही बाबरकत है, जिसने अपने बंदे सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर कुरान नाजिल फरमाया ताकि अहले आलम को हिदायत करे। आयत नंबर 2 का तर्जुमा है, वही कि आसमानों और ज़मीन की बादशाही इसी की है और जिसने किसी को बेटा नहीं बनाया और जिसका बादशाही में कोई शरीक नहीं और जिसने हर चीज़ को पैदा किया फिर इसका एक अंदाज़ा ठहराया। आयत नंबर 3 का तर्जुमा है, और लोगों ने इसके सिवा और माबूद बना लिए हैं जो कोई चीज़ भी पैदा नहीं कर सकते और ख़ुद पैदा किए गए और ना अपने नुकसान और नफ़ा का कुछ इख्तियार रखते हैं और ना मरना इनके इख्तियार में है और ना जीना और ना मर के उठ खड़े होना। नंबर 4 आयत का तर्जुमा है, और काफिर कहते हैं कि ये कुरान मन घड़त बातें हैं जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बना ली हैं, जो इस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बना ली हैं और दूसरे लोगों ने इसमें इसकी मदद की है। ये लोग जुल्म और झूठ पर उतर आए हैं। आयत नंबर 5 का तर्जुमा है, और कहते हैं कि ये पहले लोगों की कहानियाँ हैं जिनको इसने जमा कर रखा है और वो सुबह व शाम इसको पढ़ कर सुनाई जाती हैं। आयत नंबर 6 का तर्जुमा है, कह दो कि इसको इसने उतारा है
جو آسمانوں اور زمین کی پوشیدہ باتوں کو جانتا ہے، بے شک وہ بخشنے والا مہربان ہے۔ آیت نمبر 7 کا ترجمہ ہے اور کہتے ہیں یہ کیسا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ہے کہ کھانا کھاتا ہے اور بازاروں میں چلتا پھرتا ہے، اس پر کوئی فرشتہ کیوں نازل نہیں کیا گیا کہ اس کے ساتھ ہدایت کرنے کو رہتا۔ آیت نمبر 1 تا 9 کا ترجمہ پیش ہے۔ 7 آیت تک اور 8 آیت کا ترجمہ یہ ہے، یا اس کی طرف آسمان سے خزانہ اتارا جاتا یا اس کا کوئی باغ ہوتا کہ اس میں سے کھایا کرتا، اور ظالم کہتے ہیں کہ تم ایک جادو زدہ شخص کی بات پیروی کرتے ہو۔ آیت نمبر 9 کا ترجمہ ہے، اے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم، دیکھو تو یہ تمہارے بارے میں کس طرح کی باتیں کرتے ہیں، سو گمراہ ہو گئے اور رستہ نہیں پا سکتے۔ چنانچہ آیت نمبر 1 تا 9 کی تفصیل یوں ہے، قرآن کا نزول سب سے بڑی ہستی کی طرف سے سب سے بڑی رحمت کا نزول ہے، لیکن توحید اور قیامت کے منکرین اس کو من گھڑت اور سازش قرار دیتے ہیں۔ ان باتوں کا حوالہ جو مخالفین محمد صلی اللہ علیہ وسلم اور قرآن سے بے گمان کرنے کے لیے لوگوں میں پھیلاتے تھے۔ آیات 10 تا 34 کی وضاحت یوں ہے، مخالفین کے اعتراضات اور طعنوں کا جواب اور ان مخالفت کے پس پردہ محرک کی طرف اشارہ، پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم اور مومنین کو صبر و استقامت کی تلقین، تکذیب کرنے والوں کے انجام اور اس کے انجام کے بارے میں بتایا گیا ہے۔ آیات 35 تا 44 میں رسولوں اور ان کو جھٹلانے والوں کی تاریخ کی طرف ایک سرسری اشارہ کیا گیا ہے، جس میں مقصد آپ صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو صبر اور استقامت کی تلقین ہے۔ یہ کہ جو لوگ اس کتاب کو جھٹلا رہے ہیں، یہ خیال مت کریں کہ یہ سننے سمجھنے والے لوگ ہیں، یہ جانوروں سے بھی زیادہ بے عقل اور خواہشات کے غلام ہیں۔ تمہارا کام صرف یہ ہے کہ تم ان پر حجت تمام کر دو۔ یہ اسی راہ پر چلیں گے جس پر چل رہے ہیں اور اس انجام سے دوچار ہوں گے جو ان کے لیے مقدر ہے۔ تم اپنے فرض کی ادائیگی کے ذمہ دار ہو، ان کے دل میں قرآن اتار دینا تمہاری ذمہ داری نہیں ہے۔ آیات 45 تا 60 کی وضاحت یہ ہے، قرآن کی دعوت کے بنیادی مسائل یعنی توحید اور آخرت کے باب میں آفاق کے بعض دلائل کی طرف اشارہ، اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو اس امر کی تلقین کہ مخالفین کے مطالبہ معجزات سے بے پرواہ ہو کر اسی قرآن کے ذریعے سے ان پر اتمام حجت کرو۔ اس قرآن میں مختلف طریقوں سے وہ ساری چیزیں واضح کر دی گئی ہیں جن کے واضح ہونا اتمام حجت کے لحاظ سے ضروری ہے۔ اگر لوگ اس کو نہیں مانتے تو تمہارا کام صرف تبلیغ ہے، تم اپنا فرض ادا کر کے ان کو ان کی حال پر چھوڑ دو۔ اس بے سرپا اعتراضات کی کوئی پرواہ نہ کرو جو انہوں نے محض مخالفت کے طور پر بطور بہانہ ایجاد کر لیے ہیں۔ تم صرف اللہ تعالیٰ پر بھروسہ رکھو، وہ ہر چیز سے آگاہ ہے، وہ ہر ایک کے ساتھ وہی معاملہ کرے گا جس کا کہ وہ مستحق ہے۔ آیات 61 تا 77 میں بتایا گیا ہے، اس دنیا کے شب و روز تذکیر و تنبیہ کے لیے کافی ہیں، بشرطیہ کہ انسان یاد دہانی حاصل کرنا چاہے اور اپنے رب کا شکر گزار بندہ بننا چاہے۔ جن لوگوں کے اندر خدا کی پہچان اور خدا کا خوف ہوتا ہے وہ اس طرح سے اکڑا نہیں کرتے جس طرح یہ سرکش لوگ اکڑ رہے ہیں، بلکہ ان کی روش ان سے بالکل مختلف ہوتی ہے۔ خدا کے ذاکر اور شاکر بندوں کی صفات کا بیان کیا گیا ہے۔ آخر میں قریش کے نافرما برداروں کو تنبیہ کی گئی ہے کہ تمہیں اس درجہ اہمیت دی گئی کہ تمہارے لیے تعلیم اور دعوت کا اہتمام کیا گیا، تو یہ اس لیے نہیں کہ تمہارے بغیر خدا کا کام نہیں چلتا ہے، بلکہ مقصد صرف تمہاری فلاح اور بہبود تھی۔ اگر تم خدا کی اس نعمت کی قدر نہیں کر رہے تو اس ناقدری کا نتیجہ تمہیں لازمی دیکھنا پڑے گا۔
وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔